खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे, बता तेरी रज़ा क्या है। हेलो दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपका दोस्त इमरान अपने चैनल करीम क्लासेस में आप तमाम ही का खैर मकदम करता हूँ और दिल की गहराइयों से इस्तकबाल करता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम ही अपनी जगह खैर आफियत से होंगे और खुश खुर्रम ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। मेरे अजीज़ तलबा, आज के इस वीडियो में मैं आपको डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल की सावाने हयात और उनकी कलाम की खसूसियात बहुत ही आसान ज़बान में समझाने वाला हूँ। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो टॉपिक है एग्ज़ाम के एतबार से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एग्ज़ाम में क्लास 12 के एग्ज़ाम में जो शायर जो हैं उनकी सावाने हयात और कलाम खसूसियात से मुतालिक सवाल अक्सर पूछे जाते रहे, तो एग्ज़ाम के एतबार से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और वीडियो का आगाज़ करने से पहले एक बात मैं और आपको कहना चाहूँगा कि अगर आपको मेरे वीडियोज़ अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ इन्हें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक, शेयर और सब्सक्रिप्शन मेरे हौसलों को बुलंद करता है। और अगर आपकी तरफ से कोई सलाह है, कोई मशवरा है, तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में मुझे दीजिएगा ताकि मैं अपने आप को दुरुस्त कर सकूँ। तो चलिए बगैर वक्त जाए कि शुरू करते हैं, आगाज़ करते हैं आज के इस वीडियो का और समझते हैं कि अल्लामा इकबाल साहब की सावाने हयात और उनके कलाम खसूसियात किस तरीके से आपको एग्ज़ाम में अगर आपसे पूछ लिया जाए तो किस तरीके से आपको लिख कर आना है। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं, अल्लामा इकबाल की सावाने हयात। अल्लामा मोहम्मद इकबाल 9 नवंबर 1877 को सियालकोट पंजाब में पैदा हुए। तो इनकी जो पैदाइश है मोहम्मद इकबाल साहब की 9 नवंबर 1877 को सियालकोट, जो कि पंजाब का एक मशहूर शहर है, वहाँ ये पैदा हुए थे और इनका इंतकाल हुआ था लाहौर में 1938 में। ठीक है, तो ये बातें आपको याद होनी चाहिए क्योंकि एग्ज़ाम में अक्सर पूछ लिया जाता है पैदाइश के बारे में, वफ़ात के बारे में, कहाँ कब हुई। तो ये छोटी छोटी बातें हैं लेकिन कई बार पूछ ली जाती है, इसलिए आपको अपने जहन में इन्हें रखना है। ठीक है, इनके वालिद का नाम शेख नूर मोहम्मद था। तो इकबाल साहब जो हैं, अल्लामा मोहम्मद इकबाल साहब, इनके वालिद साहब का नाम था शेख नूर मोहम्मद। इकबाल ने इब्तदाई तालीम मौलवी मीर हसन से हासिल की। तो इन्होंने जो अपनी प्रारंभिक एजुकेशन जो थी, जो शिक्षा थी, वो इन्होंने मौलवी मीर हसन से हासिल की। ठीक है, इकबाल एक फ़लसफ़ी शायर और मुफ़क्किर थे। यानी इकबाल साहब जो थे वो एक फ़लसफ़ी शायर थे, यानी अगर हम हिंदी में बात करें तो दार्शनिक कवि थे वो, और मुफ़क्किर थे। मुफ़क्किर मतलब विचारक, फ़िक्र करने वाले। ठीक है, इनकी ज़िंदगी में इस्लाम की तालीमात, मशरिक़ और मगरिब की तहज़ीबों का मुताला और फ़लसफ़ा खुदी की तस्कील नुमाया है। यानी इन्होंने एक तरीके से इस्लाम की तालीमात पर और मशरिक़ और मगरिब की जो संस्कृति थी उसका उन्होंने काफ़ी अध्ययन किया। और एक ख़ास बात इनके जो कलाम में नज़र आती है वो है फ़लसफ़ा खुदी। खुदी का मतलब होता है अपने आप को पहचानना, अपने बारे में जानना। तो इस बात पर उन्होंने काफ़ी ज़ोर दिया। ठीक है, इकबाल ने नौजवानों को बेदार करने और कौम को तरक्की की राह पर गामज़न करने के लिए, गामज़न मतलब होता है अग्रसर करने के लिए, अपनी शायरी को वसीला बनाया। यानी इकबाल ने नौजवानों को बेदार करने के लिए, अवेयर करने के लिए, जागृत करने के लिए और कौम को तरक्की की राह पर अग्रसर करने के लिए अपनी शायरी को वसीला बनाया। यानी एक तरीके से अपनी शायरी के ज़रिए उन्होंने लोगों को क्या किया, नौजवानों को जागृत किया, अवेयर किया। इकबाल जितने बड़े मुफक्किर थे उतने ही बड़े फ़नकार भी थे। यानी जितने बड़े ये विचारक रहे हैं उतने ही बड़े कलाकार भी थे। फ़ारसी, अंग्रेज़ी और उर्दू में इकबाल की नज़्म व नशर का ज़ख़ीरा बिखरा हुआ है। ठीक है, तो तमाम भाषाओं में, तमाम ज़बानों में उन्होंने अपने जो है कलाम लिखे हैं। इनकी उर्दू शायरी के मजमूए हैं, यानी इन्होंने जो उर्दू शायरी के मजमूए लिखे हैं वो कुछ चुनिंदा यहाँ जैसा कि आपकी किताब में दिया गया है। तो ये आपको पता होना चाहिए, कई बार एग्ज़ाम में पूछ लिया जाता है। ठीक है, शायरी के मजमूए, तो आपको पता होना चाहिए कि डॉक्टर मोहम्मद अल्लामा इकबाल की जो शायरी के मजमूए हैं वो कौन कौन से हैं। तो एक है बांगे दरा, दूसरा है बाले ज़िब्रील। बाले ज़िब्रील जो कि आपकी निसाब में शामिल है, रूह अर्ज़ी आदम का इस्तकबाल करती है। यानी जो ये नज़म है, ये नज़म उनकी शायरी का जो मजमूआ है बाले ज़िब्रील, उसी से लिया गया है। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। ज़रब कलीम और अरमगान हिजाज, यानी ये इनकी शायरी के मजमूए हैं। ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए बांगे दरा, बाले ज़िब्रील, ज़रब कलीम और अरमगान हिजाज। ठीक है, नज़म रूह अर्ज़ आदम का इस्तकबाल करती है, यह बाले ज़िब्रील से ली गई है। यानी जैसा कि मैंने आपको बताया, ये जो नज़म जो कि आपकी निशाब में शामिल है, रूह अर्ज़ आदम का इस्तकबाल करती है, ये नज़म इकबाल के शायरी के मजमूए बाले ज़िब्रील से ली गई है। ठीक है, तो ये थोड़ी सवाने हयात के बारे में मैंने आपको बता दिया। अब इनके कलाम की जो खसूसियात हैं वो पॉइंट टू पॉइंट मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगा। बड़ी आसान ज़बान में मैंने लिखा है, एक दफ़ा आप सुन लेंगे तो सब कुछ आपको समझ में आ जाएगा।
علامہ اقبال کے کلام کی خصوصیات، تو سب سے پہلا پوائنٹ جو ہے وہ ہے فکری گہرائی۔ تو اس کے بارے میں دیکھ لیتے ہیں۔ اقبال کی شاعری میں فلسفہ، خودی، عشق اور انسانی اقدار پر گہرے خیالات ملتے ہیں جو انسان کی خود اعتمادی اور خود شناسی پر زور دیتے ہیں۔ یعنی جو ہے تو جیسے فکری گہرائی ہے، یعنی گہن جو وچارشیلتا تھی ان کے کلام میں آپ کو دیکھنے کو ملے گی۔ اقبال کی شاعری میں فلسفہ، خودی، عشق اور انسانی اقدار کہتے ہیں مانوی مولیوں کو، ٹھیک ہے، تو ان پر گہرے خیالات ملتے ہیں جو انسان کی خود اعتمادی یعنی آتم وشواس، سیلف کانفیڈنس، آتم سمان کی بات کر سکتے ہیں آپ، سوابھیمان کہہ سکتے ہیں، تو خود اعتمادی اور خود شناسی یعنی آتم گیان، ٹھیک ہے، سیلف نالج پر زور دیتے ہیں۔ تو یہ پوائنٹ ہے، اس پوائنٹ میں آپ اس طریقے سے لکھ سکتے ہیں۔ دوسرا ہے خودی کا تصور۔ تو خودی کا جیسے میں نے آپ کو بتایا، خودی کا مطلب ہوتا ہے اپنے آپ کو پہچاننا۔ تو خودی کا مطلب اپنی پہچان بنانا، خود پر یقین کرنا اور اپنی صلاحیتوں کو کام میں لانا، یعنی آپ میں جو کیپیبلٹیز ہیں، جو خشمتائیں ہیں، ان کو آپ کام میں لائیں۔ تو اس بات پر بھی اقبال صاحب نے کافی زور دیا ہے۔ اقبال نے خودی کو زندگی کا مرکز اور انسان کی کامیابی کی بنیاد قرار دیا ہے۔ یعنی خودی کو یعنی اپنے آپ کو جاننا۔ انہوں نے بتایا کہ اگر جس انسان نے اپنے آپ کو جان لیا یعنی اس کی جو ہے زندگی کامیاب ہے، زندگی کا مرکز، سینٹر پوائنٹ مانا ہے اس بات کو، ٹھیک ہے، اور کامیابی کی بنیاد بھی اسے قرار دیا ہے۔ تو خودی کو پہچانا، اپنے آپ کو پہچاننا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، اس طریقے سے آپ کو لکھنا ہے۔ اگلا پوائنٹ ہمارا ہے تحریکی شاعری یعنی پریرک کویتائیں، ایک طریقے سے موٹیویشنل، انہوں نے موٹیویٹ کیا ہے لوگوں کو۔ ان کی شاعری نوجوانوں کو بیدار کرنے اور قوم کو متحد مطلب ایک جٹ کرنے کا ذریعہ ہے تاکہ وہ اپنے حقوق کے لیے جد و جہد کریں یا کر سکیں۔ یعنی ایک طریقے سے موٹیویشنل انہوں نے جو ہے شاعری لکھی ہیں، پریرک کویتائیں لکھی ہیں انہوں نے، اور ان کی شاعری جو ہے نوجوانوں کو بیدار کرتی ہے، اویئر کرتی ہے، جاگرت کرتی ہے تاکہ قوم کے لوگ ایک جگہ متحد ہو سکیں، اکٹھے ہو سکیں، ایک جٹ ہو سکیں اور اپنے حقوں کے لیے، اپنے حق کی لڑائی جو ہے وہ لڑ سکیں۔ آگے دیکھ لیتے ہیں۔ دوسرا ہے اسلامی فکر۔ تو اس میں آپ کو اس طریقے سے لکھنا ہے کہ ان کی شاعری اسلامی تعلیمات، تاریخ اور ثقافت کا مطلب ہوتا ہے سنسکرتی کی جھلک پیش کرتی ہے، جو مسلمانوں کو اپنے ایمان پر مضبوطی سے قائم رہنے کی ترغیب دیتی ہے۔ ترغیب مطلب موٹیویٹ کرتی ہے، پروتساہت کرتی ہے۔ تو اس طریقے سے یہ جتنے بھی تمام میں نے جو پوائنٹ بتائے ہیں، ان کو لکھتے ہوئے آپ ان کو تفصیل سے بیان کر سکتے ہیں، جس سے آپ کا جو آنسر ہوگا، جو جواب ہوگا، وہ بھی کافی اچھا لگے گا اور آپ کو پورے میں سے پورے نمبر ملنے کی گنجائش بنی رہے گی۔ اگلا ہمارا پوائنٹ ہے روایت اور جدیدیت کا امتزاج۔ یعنی روایت مطلب پرمپرا اور جدیدیت مطلب آدھنکتا، اس کا امتزاج ان کے کلام میں ملتا ہے۔ امتزاج کا مطلب ہوتا ہے مصرن، آپ کہہ سکتے ہیں۔ اقبال نے فارسی اور اردو کی روایتی شاعری کو جدید فلسفیانہ خیالات کے ساتھ خوبصورت انداز میں ملایا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ چیز ان کی کلام میں آپ کو دیکھنے کو ملے گی۔ ادبی خوبصورتی، ساہتک جو سندرتا ہے وہ ان کے کلام میں آپ کو دیکھنے کو ملے گی، وہ ہے زبان و بیان کی خوبصورتی، استعارے اور تشبیہات۔ استعارے بولتے ہیں روپک کو، انگلش میں بات کریں تو میٹافر، اور تشبیہات ہوتی ہے سملی یعنی اپمائیں۔ ان کے ذریعے انہوں نے اپنے کلام کو جو ہے بخوبی بیان کیا ہے اپنے کلام میں۔ کا بھرپور استعمال ان کے کلام میں اہم خصوصیات ہے۔ یعنی اقبال کا جو کلام ہے، شعر و شاعری جو انہوں نے کی ہے، اس میں جو نظمیں وغیرہ انہوں نے لکھی ہیں، اس میں استعارے، تشبیہات کا بخوبی انہوں نے استعمال کیا ہے۔ تو یہ ایک طریقے سے ادبی خوبصورتی کا انہوں نے مظاہرہ کیا ہے۔ عشق و عقل کا میل، اس پوائنٹ کے تحت آپ لکھ سکتے ہیں اقبال کے نزدیک عشق اور علم دونوں ضروری ہیں، ٹھیک ہے، اور ان کی آمیزش یعنی ان کا جو ملن ہے، مشرن جو ہے، مشرن سے فرد اور معاشرے کی اصلاح ممکن ہے، یعنی سدھار، یعنی سماج میں، لوگوں میں جو ہے اس سے کیا ہوگا، سدھار ہو سکتا ہے۔ تو یہ بات انہوں نے بتائی ہے۔ اگلا پوائنٹ ہے قومی جذبہ، جیسے راشٹری جو جنون ہے اس کی بات کریں تو ان کی شاعری میں ملک، قوم، تاریخ اور انسانیت سے محبت کا جذباتی اظہار ملتا ہے۔ یعنی ان کی جب شاعری آپ کلام پڑھیں گے، ان کی نظمیں پڑھیں گے تو آپ کو یہ چیزیں دیکھنے کو ملیں گی۔ علامہ اقبال کی شاعری نے صرف ادبی طور پر علامہ اقبال کی شاعری نہ صرف ادبی طور پر قابل قدر ہے بلکہ فکری اور نظریاتی اعتبار سے بھی انتہائی مؤثر ہے، یعنی کافی اثر پیدا کرتی ہے، جس نے اردو اور فارسی شاعری کو نئی جہت دی ہے، یعنی آیام دیا، ایک نئی دشا دی ہے، اور اس کے اثرات آج بھی محسوس کیے جاتے ہیں۔
تو اس طریقے سے اگر آپ سے پوچھ لیا جائے اقبال صاحب کی سوانح حیات اور کلام کی خصوصیات آپ سے پوچھی جائے، اگر آپ اس طریقے سے بیان کرتے ہیں، اس طریقے سے لکھ کر آتے ہیں، تو دوستو یقین مانیے گا کسی بھی طرح کے نمبر آپ کے نہیں کٹیں گے، آپ کو پورے میں سے پورے نمبر ملیں گے۔ اور اس سے کیا ہوتا ہے کہ ایک طریقے سے جب ایگزامنر آپ کی کاپی چیک کرتا ہے تو وہ آپ کی کاپی سے متاثر ہوتا ہے اور آپ کو اچھے خاصے نمبر وہ دیتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ تھا آج کا ویڈیو جس میں میں نے ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کی سوانح حیات اور کلام خصوصیات کلام کو بہت ہی آسان زبان میں سمجھایا ہے۔ مجھے امید ہے یہ ویڈیو آپ نے پورا دیکھا ہوگا اور یہ ویڈیو آپ کو پورا اچھی طریقے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ جلدی ملاقات ہوگی ایک نئے ویڈیو میں، تب تک کے لیے پڑھتے رہیے، خوش رہیے، میرے ویڈیوز دیکھتے رہیے۔ شکریہ، خدا حافظ۔